یہ صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ایسا لگتا ہے مدینے جلد وہ بلوائیں گے, ایسا لگتا ہے مدینے جلد وہ بلوائیں گے. کہیے ایسا لگتا ہے مدینے جلد وہ بلوائیں گے, ایسا لگتا ہے مدینے جلد وہ بلوائیں گے. جائیں گے جا کر انہیں زخم جی کر دکھلا, جا کر انہیں زخم جی کر دکھلائیں گے. وہ اگر چاہیں گے تو ایسی نظر فرمائیں گے, خوب روئیں گے پچھاڑوں پر پچھاڑے کھائیں گے. جائیں گے جا کر انہیں زخم جی کر دکھلائیں گے. موت اب تو تک آقا در پر در کی ٹھوکریں ہم کھائیں گے, کب تک آقا در پر در کی ٹھوکریں ہم ہر دم کروڑوں درود و سلام. یہاں کے جینا ہے مرنے سے پتھر اور جا کے مرنا ہے جینے سے بہتر اور اس قصب مزدر ہے جو حاجت سلطانِ طیبہ ہماری گلی ہے. موت اب تو گنبدِ خضرا کے سائے
آقا در پر در کی ٹھوکریں ہم کھائیں گے کب تک آقا در پر در کی ٹھوکریں ہم شاشدی سے گر ہم کو منظوری ملی شاشدی سے گر ہم کو منظوری ملی رکھ کے سر سے رکھ کے سر سے ہے نیز پر سرکار کی مرجا سرکار کی پر